کو ادامان نیوز کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو پریس کرے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کیسے ہیں ویورز آپ لوگ سب؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک اور نئے اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس نے پوری دنیا میں تباہی مچا دی ہے، دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی بری طرح کرونا وائرس سے متاثر ہو چکا ہے۔ متاثرین کی امداد کے لیے حکومت طرح طرح کے اعلانات کر رہے ہیں، جو ہم آپ لوگوں کو وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں۔ آج میں آپ لوگوں کو احساس راشن کے بارے میں بتاؤں گا کہ آپ نے احساس راشن کہاں سے لینا ہے اور اس کے لیے فارم کیسے فل کرنا ہے، اس کی تفصیل میں آپ لوگوں کو اسی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ لیکن ویڈیو میں مزید بڑھنے سے پہلے ہماری ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ جو بھائی ہمارے چینل پر نئے ہیں، جنہوں نے ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے گزارش ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ میں ہوں سعید یوسف خیل اور آپ دیکھ رہے ہیں کوہ دامان نیوز۔ آئیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنا کروم براؤزر اوپن کرنا ہے اور گوگل میں آپ نے لکھنا ہے russian.pass.gov.pk۔ یہ لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دیا ہے، آپ لوگ وہاں سے کاپی کر کے یہاں پیسٹ بھی کر سکتے ہو اور اس پر کلک کر کے آپ لوگ سیدھا اس ویب پر آ بھی سکتے ہو، جیسا کہ آپ لوگ ابھی اسکرین پر دیکھ رہے ہو۔ آئیے مل کر ضرورت مندوں کو راشن پہنچائے، احساس راشن پروگرام۔ احساس راشن پروگرام کا ایک فارم آپ کے سامنے کھل جائے گا، اس میں آپ لوگ پہلے پر اپنا ایڈریس لکھے، جو بھی آپ کا گاؤں دیہات جو بھی ہے، سٹی ہے شہر ہے، وہ آپ نے لائے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے ضلع سلیکٹ کرنا ہے اور تیسرے نمبر پر آپ نے ضلع کے اندر آپ کا جو تحصیل ہے آپ نے تحصیل سلیکٹ کرنا ہے اور چوتھے نمبر پر آپ نے اپنا موبائل نمبر لکھنا ہے، جو آپ کا موبائل نمبر ہے اس پر آپ کو ایک ایس ایم ایس آئے گا۔ تو موبائل نمبر خیال کرنا، موبائل نمبر صحیح درج کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا پورا نیم لکھنا ہے، نیم کے بعد آپ نے اپنا سین آئی سی نمبر یا شناختی کارڈ نمبر آپ، اور یہ خیال کرنا آپ اردو میں بھی لکھ سکتے ہو اور انگلش میں بھی، یہ سب کچھ اسی فارم میں آپ لکھتے ہو۔ تو اس کے بعد آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، اپنے خاندان کے افراد لکھنے ہیں، 2, 5, 3, 15 آپ کے جتنے خاندان کے ممبرز ہیں آپ نے وہ یہاں پر لکھنا ہے۔ یہ سب کچھ میں آپ لوگوں کو پورے پروف کے ساتھ لائیو کر کے آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، بعد میں آپ لوگ یہ جھوٹ ہے، یہ ہے، وہ ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہو، یہ آپ اسی ویب سائٹ پہ آ جاؤ گے تو آپ کو خود اندازہ ہوگا یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ کسی کی باتوں میں نہ آئیں، میں جو کہہ رہا ہوں میں پورا تسلی کر کے آپ لوگوں کو پھر بتاتا ہوں۔ تو آپ نے جمع کروائیں پر کلک کرنا ہے، آپ کا فارم جمع ہو جائے گا۔ پھر نیچے دیکھو یہ نوٹ بھی ہے، اگر آپ کا درخواست جمع کرانے کے بعد 4 دن تک راشن موصول نہیں ہوتا تو آپ 4471 پر ایس ایم ایس کر کے ہمیں مطلع کر سکتے ہو۔ ایس ایم ایس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پلیز ایس ایم ایس 2447 آپ نے لکھنا ہے، ایم ڈبلیو اسپیس نیم، ایڈریس، سین ایسی نمبر اور فون نمبر آپ نے میسج میں لکھنا ہے۔
और उसको 4471 पे सेंड करना है। उम्मीद है ये छोटी सी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मैं हूँ सईद यूसुफ खेल और आप देख रहे हैं कोहे दामान न्यूज़।